Welcome to my channel, and before watching the video, subscribe and press the bell icon. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मौसम बहुत मज़े का था, तो मैंने सोचा कि टॉपिक भी ऐसा हो कि जिसमें आपके लिए बड़ी ख़ास बात हो और आप अच्छा फील करें। आज का हमारा टॉपिक है वाई वी फील बैड, हम बुरा क्यों महसूस करते हैं। टॉपिक पे जाने से पहले वो लोग जो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर चुके हैं उनका बहुत शुक्रिया, और जिन्होंने अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, और वो जो बेल आइकन है उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें ताकि सारी की सारी जो अच्छी वीडियोस हैं वो आप तक पहुंच सकें। मुझे पता है कि आपको हमारे जो डिफरेंट टॉपिक्स हैं वो बहुत अच्छे लगते हैं, आपके कमेंट्स मुझ तक पहुँचते रहते हैं। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान से अलावा बाहर की भी कुछ कंट्रीज से मुझे मैसेजेस आते हैं, कमेंट्स भी मिलते हैं, फिर कुछ टॉपिक्स भी बताए जाते हैं। तो जो आज का टॉपिक है वो भी काफ़ी लोगों ने मेरे से शेयर किया कि हमें जो है ये बहुत प्रॉब्लम है कि हम बुरा महसूस करना शुरू कर देते हैं। हमें कोई भी बात अगर होती है तो हमारी एक्सपेक्टेशन के अगेंस्ट तो हमें बहुत अजीब लगता है, बहुत बुरा महसूस होता है। तो ये बुरी फीलिंग जो है, ये जो एहसास है, इसको हम कैसे दूर कर सकते हैं और ये होता क्यों है। वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको पूरी की पूरी बात समझ आ सके, और जो इसकी रीज़न है वो भी, और इसका सोल्यूशन भी आप समझ सकें। सबसे पहले तो ये कि ये होता क्यों है, व्हाट इज़ द रीज़न ऑफ बैड फीलिंग, ये बैड फीलिंग्स आती क्यों है। अब हम इसको मुख्तलिफ रिलेशनशिप्स में देखते हैं। सपोज़ कि हस्बैंड वाइफ का रिलेशनशिप है, उसमें क्या होता है कि हस्बैंड एक्सपेक्ट कर रहा होता है कि मेरी बीवी जो है वो चूँकि मुझसे बहुत प्यार करती है तो उसको मेरी सारी रूटीन का पता है, उसको कोई भी काम को जो है वो गलत नहीं करना। वो खाना बनाए तो वो बहुत अच्छा होना चाहिए, वो मेरे कपड़े प्रेस करे, वो मेरा ख्याल रखे, मैं घर जाऊँ तो वो बिल्कुल फ्रेश हो, स्माइलिंग फेस हो। तो ये सारी एक्सपेक्टेशंस होती हैं। क्यों, जो हस्बैंड सुन रहे हैं वो मेरा ख्याल है मेरी बात से इत्तेफाक करेंगे कि वो ये कहते हैं कि हम चूँकि सारा दिन बाहर से थक हार के जाते हैं, तो जब हम घर जाते हैं हमारा दिल करता है कि हमें हमारी मिसेस जो है वो हंसती मुस्कुराती हुई मिले। अब होता क्या है कि सम टाइम खाने में नमक तेज़ हो गया, सम टाइम रोटी थोड़ी सी मोटी बन गई, सम टाइम क्या हुआ कि कपड़े जो हैं वो उसकी मैचिंग ठीक तरह से नहीं हो सकी है, और बाज़ात शूज़ रख दिए, सॉक्स रखना भूल गई। बाज़ात जब हस्बैंड घर आए तो वो चेहरे पर वो मुस्कुराहट नहीं है, थकन का एहसास है। तो हस्बैंड को ये अब वो उसको बैड फीलिंग होने लग जाती है। उसको ये लगता है कि मेरी मिसेस जो है शायद वक्त गुजरने के साथ साथ इसका प्यार थोड़ा कम हो गया है, मैं घर आता हूँ तो इसको वैसी फीलिंग महसूस नहीं होती है, इसको अच्छा नहीं लगता, इसलिए ये मेरे लिए तैयार नहीं होती है, इसलिए ये मेरे लिए खुश नहीं होती है। तो वो जो फीलिंग्स हैं, बैड फीलिंग्स हैं, वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ना शुरू हो जाती हैं, और फिर वो इस हद तक बढ़ जाती हैं कि हस्बैंड कोशिश करता है कि बस उस टाइम घर पे जाए जब उसको अपने घर जाके सोना है और आराम करना है। बस ऑफिस से बाहर निकले, दोस्तों के साथ टाइम स्पेंड किया, और उसके बाद फिर जब सोने का टाइम आता है फिर वो घर चले जाते हैं। तो यहाँ मैं ख़ास तौर पर आप सब कपल्स से ये कहना चाहती हूँ कि ऐसा हरगिज़ नहीं होता। जिस तरह से हस्बैंड अपनी वाइफ से प्यार करता है, वैसे वाइफ भी अपने हस्बैंड से बहुत प्यार करती है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वक्त गुजरने के साथ साथ एक्सपेक्टेशंस जैसे जैसे मज़ीद बढ़ती जाती हैं तो हम ये भूल जाते हैं कि अच्छा, अगर ये शख्स ऑफिस में काम करके थक के आ रहा है तो जो बीवी है वो भी सारा दिन थक सकती है। हो सकता है किसी ने कुछ जुमला ऐसा कह दिया हो जिससे वो मेंटली डिस्टर्ब हो सकता है कि उसको फिज़िकली कोई प्रॉब्लम हो, वो मेंटली डिस्टर्ब हो। तो कोई भी रीज़न हो सकती है। बजाय इसके कि आप अपने अंदर बैड फीलिंग्स पैदा करने शुरू कर दें, आपको थ्रू कम्युनिकेशन उसकी उस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करना होता है और कोशिश करके उसको वापस उस मूड में लेके जाना होता है। क्योंकि जो लाइफ पार्टनर होता है उसका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है। अगर हम उस रोल को पूरा नहीं करेंगे तो फिर क्या होगा, आपस में डिफरेंसेस बढ़ना शुरू हो जाएंगे, और जब डिफरेंसेस बढ़ते हैं
تو پھر وہ خوشگوار ماحول کس میں تبدیل ہونا شروع ہو جاتا ہے؟ آہستہ آہستہ چھوٹے چھوٹے لڑائی جھگڑوں میں، اور پھر وہ لڑائی جھگڑے زیادہ بڑے سویر قسم کے لڑائی جھگڑوں کی شکل اختیار کر لیتے ہیں۔ سو بیس کیا ہے کہ بیڈ فیلنگز جب آتی ہیں اور پھر وہ آہستہ آہستہ بلڈ اپ ہوتی جاتی ہیں اور اتنا بڑا سارا جو ہے وہ ایک ڈھیر لگ جاتا ہے بیڈ فیلنگز کا۔ اچھا، اب ہم آ جاتے ہیں فرینڈس کی طرف، دوستوں کی طرف۔ وہ میل فرینڈس بھی ہو سکتے ہیں اور وہ جو فیمیلز ہوتی ہیں ان کی جو آپس میں فرینڈ شپ ہوتی ہے وہ بھی ہو سکتے ہیں۔ اب ہوتا ہے کیا ہے کہ جب فرینڈ شپ ہوئی اور فرینڈ شپ آہستہ آہستہ بڑی اسٹرانگ ہوتی چلی جاتی ہے، فرض کر لیں کہ آپ نے اپنے کسی دوست کو کال کی، اس نے اٹینڈ نہیں کی، 1 دفعہ کی، 2 دفعہ کی، آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میرا دوست ہو یا میری دوست ہو اور میں فون کروں اور وہ پک نہ کرے۔ سپوز آپ کو کوئی فائنینشیل پرابلم آئی، آپ نے اس سے جو ہے وہ ہیلپ مانگی اور وہ آپ کو ہیلپ آؤٹ نہیں کر سکا، تو آپ کے اندر بیڈ فیلنگ پیدا ہونی شروع ہو جائے گی۔ یا آپ کسی پرابلم میں تھے اور آپ کی نظریں منتظر تھیں کہ آپ کا دوست آگے بڑھے گا اور آپ کو اس پرابلم میں سے نکال لے گا، لیکن وہ نہیں پہنچ سکا۔ آپ نے یہ جانے بغیر کہ وہ کیوں نہیں پہنچ سکا، آپ اپنے اندر بیڈ فیلنگز کو پیدا کر لیتے ہیں، اور پھر آہستہ آہستہ اب پھر دوست کے ساتھ جب بیڈ فیلنگز پیدا ہوتی ہیں تو اس میں پرابلم یہ ہے کہ ہم اس کو شیئر بھی نہیں کرتے ہیں، اپنے دل کے اندر رکھتے ہیں۔ اور میں ہمیشہ اگزامپل دیتی ہوں وہ پوائزن ٹری کی، کہ دشمن کو تو پہچاننا آسان ہوتا ہے کہ وہ ہم سے نفرت کرتا ہے، لیکن دوست کے ساتھ ہمارے اندر بیڈ فیلنگز ہیں یہ پہچاننا بہت مشکل ہوتا ہے۔ سو وہ بیڈ فیلنگز بڑھتی چلی جاتی ہیں اور پھر وہ دوستی آہستہ آہستہ صرف سطحی نام کی ایک دوستی رہ جاتی ہے، اور پھر اس رشتے کا کوئی مقصد نہیں رہتا، اس رشتے کا کوئی مزہ نہیں رہتا، کیونکہ دوستی ایک بڑا ہی خوبصورت اور مزے کا ریلیشن شپ ہے، وہ پھر نہیں رہتا۔ اسی طرح سے باقی سارے رشتے ہیں، جیسے ماں باپ اور بچوں کا ریلیشن شپ ہے۔ ماں باپ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ بچے ہمارے بہت اوبیڈینٹ ہوں، ہماری ہر بات کو فالو کریں، ہم کہیں بھی نہ اور اس بات کو سمجھ جائیں۔ سیم کیس ایسے ہی بچوں کی طرف سے ہوتا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ماں باپ چونکہ ماں باپ ہیں، ان کا فرض بنتا ہے ہمیں لک آفٹر کرنا، ہماری ہر بات کو پورا کرنا، ہماری ہر خواہش کو پورا کرنا، اور ہم جو بھی کرنا چاہیں اس میں وہ ہمیں سپورٹ کریں۔ اب اس میں وہاں پر پھر کیا ہوتا ہے کہ جہاں پر تھوڑی سی لغزش آتی ہے وہ بیڈ فیلنگز پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہیں، اور پھر وہ آہستہ آہستہ بڑھتی چلی جاتی ہیں۔ بیڈ فیلنگز پیدا ہو جانے کے بعد پرابلم یہ ہوتی ہے کہ اگر ہم اس کو شیئر نہیں کرتے ہیں تو یہ ایسی بلا ہے کہ یہ بڑھتی چلی جائے گی، اور بہت بڑا جو ہے نا آپ سمجھ لیں کہ ایک جن آپ کے اندر بن جائے گا کہ جو آپ کے اوپر حاوی ہو جائے گا، اور پھر آپ کام نہیں کرتے ہیں۔ وہ جس طرح کہتے ہیں نا کہ کسی کے اندر جن گھس گیا اور وہ اس کو کنٹرول کرتا ہے، اکثر آپ نے موویز میں دیکھا ہوگا کہ وہ جب وہ اندر چلی جاتی ہے، کوئی بری روح چلی جاتی ہے تو پھر وہ اس کو کنٹرول کر رہی ہوتی ہے۔ تو بیڈ فیلنگز بھی اس بری روح کی طرح ہوتی ہیں، اس بلا کی طرح ہوتی ہیں جو آپ کے اندر چلی جاتی ہیں، اس شیطان کی طرح ہوتی ہیں کہ جو آپ کو چاہتی ہیں کہ آپ تمام پازیٹیو باتوں سے دور رہیں، آپ کے رشتے کی خوبصورتی ختم ہو جائے، آپ کی خوشیاں جو ہیں وہ ختم ہو جائیں، بالکل ڈسٹرائے ہو جائیں، آپ کی زندگی کا جو خوبصورت فارمیٹ بنا ہوا ہے، آپ کی فیملی سرکل جو بنا ہوا ہے، آپ کا آپس میں جو ایک رشتہ بنا ہوا ہے، جس رشتے میں سے خوشبو آتی ہے، وہ اس رشتے کو بدبودار بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو کوشش کرنی ہے آپ نے کہ اپنے اندر ان بیڈ فیلنگز کو پیدا نہیں ہونے دینا۔ جیسے ہی آپ کہیں کسی سے بھی ناراض ہوتے ہیں، آپ کی ایکسپیکٹیشن پوری نہیں ہوتی ہے اور آپ کے اندر یہ فیلنگز پیدا ہونے شروع ہوتی ہیں، تو فوری طور پر آپ نے ایک ہی کام کرنا ہے کہ جو بات آپ کو بری لگی ہے آپ نے اس کنسرنڈ پرسن سے ضرور شیئر کرنی ہے، کیونکہ جب آپ شیئر کر لیتے ہیں تو بلیو کریں کہ وہ ساری کی ساری بات ختم ہو جاتی ہے۔ اگر آپ اس کو شیئر نہیں کریں گے تو وہ بات آپ کے اندر ہی رہے گی اور اس کی جڑیں مضبوط سے مضبوط تر ہوتی چلی جائیں گی۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب جو سن رہے ہیں، اگر آپ کو کسی سے بھی کوئی پریشانی ہے، کسی سے آپ کو برا محسوس ہوتا ہے، تو آپ اس کو فوری طور پر اس کے ساتھ شیئر کریں گے، اس سے ڈسکس کریں گے اور اس سے ریزن جاننے کی کوشش کریں گے۔ اور اگر آپ کا بہت پیارا دوست ہے، آپ کا بہت پیارا رشتہ ہے، تو میں ایک مشورہ آپ کو دوں گی کہ کوشش کر کے بغیر پوچھے ہی، اگر آپ کو احساس ہے کہ اس نے غلط کیا ہے تو اس کو معاف کر دیں، اس کو درگزر کر دیں اور پھر سے رشتے کو ویسا ہی خوبصورت بنا لیں۔ زندگی بہت پیاری ہو جائے گی۔ پھر سے کہوں گی، صرف اپنے لیے نہیں دوسروں کے لیے جینے کی کوشش کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔